बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इक़्तिदार रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासे नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, ईद का दिन गुजर गया खैर खैरियत से। बहुत अच्छी ईद मनाई आपने। यकीनन गरीबों को, मिस्कीनों को, यतीमों को आपने याद रखा होगा। और फिर जो मैंने आपको कहा था कि अपनी मैं की भी कुर्बानी दें, तो अपने हसद, तकब्बुर और ये जो बनावटें हैं ना, इनकी भी कुर्बानी दे दें। अभी 2 दिन बाकी हैं, इसमें अहद कर लेना चाहिए। ये कुर्बानी इसार का जज्बा जो सिखाता है वो यही कि कुर्बानी दो। किसके लिए? दूसरों के लिए दो। अपने ज़ात से बाहर निकल जाओ। तो ये बात अपनी जगह है। अल्लाह करे कि हम और आप जो है इस पर कायम रहें, वरना होता यही है कि हमारे जैसे लोग नसीहतें करते हैं, खुद कुछ नहीं करते, खुद हसद भी रखते हैं, तकब्बुर भी करते हैं, कीना परवरी भी करते हैं, लोगों से लड़ाई झगड़ा भी रखते हैं, लेकिन नहीं। बहरहाल हम उस बदकिस्मत कौम में से हैं कि हम खुशियों के लम्हात में भी ये ऐसी चीज़ों को भूलते नहीं, जबकि हमें इसे भूल जाना चाहिए। अच्छा, गुजारिश ये है कि मैं आपको बताता हूँ कि आज हम किन बातों में बात करेंगे, लेकिन कहने का मकसद ये कि ईद के मौके पर भी सियासी फुलझड़ियाँ जो है ना, वो तीर अंदाजी जो है वो जारी है। यानी बड़ों का बड़ा फैसला, 2 जजेस की छुट्टी। ये क्या बात है? यकीनी बात है, जब आपको पता लगा आप कहें हैं अच्छी भली छुट्टी वाला दिन है तो बाजियों अजीब ऐसा रपट। फिर काजी और हाफिज के खिलाफ जो है वो मनसूबाबंदी हो गई। ये किसने कर ली? ये भी आपको बताता हूँ। नवाज शरीफ जरदारी में से कोई गद्दार नहीं, ये किसने कहा? ये भी एक साहब ने सनद जारी की है। और अच्छी बात है सियासतदानों के लिए, वरना सब एक दूसरे को खिलाफ कहते हैं ये फलाना गद्दार, फलाना गद्दार, फलाना गद्दार। लेकिन बहरहाल ये क्या है क्या नहीं, इस पर ही बात करता हूँ। और इमरान से गलतियां हुई, जेल से जब वो बाहर आएंगे तो एक नई किस्म का इमरान होगा, एक नई शख्सियत होगी। ये किसका दावा है? और फिर एक और दावा भी है कि हुकूमत चले ना चले लेकिन पार्लियामेंट चलेगी। ये सारी बातें किसने की, कैसे की, इसकी आपको आगाही देता हूँ। लेकिन पहले आपसे गुजारिश, आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। तो पहली बात यही करते हैं कि ये किसने कहा? तो हुकूमत चले ना चले पार्लियामेंट चलेगी। तो ये जनाब सियासी अमूर के मशीर राना सनाउल्लाह, हकीम सनाउल्लाह, उन्होंने ये दावा किया फैसलाबाद में ईद के मौके पर कि जनाब बात तो अच्छी है, पार्लियामेंट चलनी चाहिए। पार्लियामेंट तो पहले भी 5-5 साल चली है, चीफ मिनिस्टर वजीर आजम चेंज होते रहे, वज़रा चेंज होते रहे, लेकिन चलिए। तो जमहूरियत की गाड़ी अगर चलती रहेगी तो उसी तरह आहिस्ता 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 काम भी पाएगी। तो उन्हें ये बात तो की है कि हुकूमत चले ना चले, यानी वो कोई दावा नहीं करेगा नहीं हुकूमत सिक्के बंद है, हुकूमत चलेगी 5 साल जनाब ताबड़तोड़। लेकिन बहरहाल 100 दिनों की कारकर्दगी वो दिखा रही है हुकूमत के। हम तो बहुत अच्छे हैं, मुखालफिन उनकी मुखालफत कर रहे हैं। तो ये सियासत का हुस्न है, इसमें होता है। लेकिन जो उन्हें बात की पार्लियामेंट 5 साल चलेगी, तो ये एक अच्छी बात है, पार्लियामेंट चलनी चाहिए। जैसे आगे अदम एतमाद हुआ था इमरान खान साहब के खिलाफ, तो हो सकता है इनके खिलाफ भी हो जाए। नहीं तो ये मतलब अक्सरियत ये खो जाए, आपस में इत्तेहादी दायमा हो जाए, कुछ भी हो सकता है। लेकिन पार्लियामेंट सिक्काबंद चलेगी और पार्लियामेंट चलनी चाहिए, क्योंकि मैं और मेरे जैसे तमाम लोग ये कहते हैं कि जो कुछ करना है पार्लियामेंट के अंदर करना चाहिए। तो अब ये बात अगर सोच रहे हैं लोग सियासतदान, अच्छी बात है, तो ऐसे ही होना चाहिए। नवाज शरीफ जरदारी कोई गद्दार नहीं। ये मंसूर खान के ने एक पॉडकास्ट किया और उसमें अली मोहम्मद खान साहब आए थे, और उसमें उन्होंने ये कहा कि जनाब कोई गद्दार नहीं है, ना नवाज शरीफ गद्दार है, ना जरदारी गद्दार है। हम तो कहते करप्ट लोगों से, तो हमारा खान भी करप्ट लोगों के खिलाफ था। उसमें उन्हें भी जो कुछ बातें की, मैं उन्हें साहब इनकार कर दिया कि नहीं, खान ने कहा ही नहीं किसी को गद्दार, तो करप्शन के खिलाफ वो है, तो ये है। तो ऐसी कोई बात नहीं, बल्कि फिर उन्हें ये भी दावा कर दिया कि इमरान खान ने बहुत कुछ गलतियों से सीखा है, अब उन्हें अपने प्रभाव की पहचान हो गई है। हालांकि ये भी फिलहाल तो मतलब मजाक ही लग रहा है, क्योंकि एक दिन कुछ कहते हैं, दूसरे दिन कुछ कहते हैं। एक तरफ वीडियो को तस्लीम करते हैं, दूसरी तरफ कहते हैं नहीं उसका मतलब ये नहीं था। एक तरफ 71 की बात करते हैं, मैंडेट चोरी की बात करते हैं, उससे याहिया खान को मिलाते हैं और साथ सिपा सलार की तस्वीर लगाते हैं। दूसरी तरफ कहते हैं नहीं उसका मतलब ये नहीं था, ये तो सिर्फ बताना था कि अहमदुर रहमान कमीशन पढ़ो और सारे पढ़ के सीखो कि सियासतदान हो या सिपा सलार हो या जो भी है जिम्मेदारान, वो ये सीखें कि जनाब हुआ क्या माजी में, उससे कुछ ना कुछ तो माजी से सबक सीखना चाहिए। ये कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन बहरहाल वो ये कह रहे हैं और दावेदार है कि इमरान खान ने बहुत कुछ सीखा, अल्लाह करे बहुत कुछ सीखे और होना चाहिए।
لیکن ابھی معاملات جو ہیں جب وہ سامنے آئیں گے بات تب پتہ لگے گا. ابھی فی الحال تو ایسی چیز نہیں ہے. لیکن ابھی بھی جو ان کی طرف سے ہوائیں آ رہی ہیں وہ یہی آ رہی ہے کہ انہوں نے جناب ٹاسک دے دیا, اور ایک وہ جو ہے اپنے وہ جو ہے نا اپنا وہ جو جبران الیاس صاحب اور وہ جو ایک اور دوسرے ان کے ساتھ جو ہیں سوشل میڈیا کے مشوانی, اظہر مشوانی, ان دونوں کو ٹاسک دے دیا کہ باجی پھڑ کے رکھو قاضی نو بھی تحفظ نو بھی. یہ منصوبہ بندی کر دیا کہ جناب ان کی معافی کوئی نہیں ہے, یہ سب جو ہے ہمارے لیے ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, ستم ہو رہا ہے اس دور میں, اور سب تماشائی بنے ہوئے ہیں, کوئی کسی کا ساتھ نہیں دے رہا. یہی اپنا علی محمد خان بھی کہہ رہے تھے اپنے براڈ کاسٹ میں کہ جی براڈ کاسٹ میں یہ کہہ رہے تھے کہ جناب بڑا ظلم ہو رہا ہے, ہماری خواتین کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, سیاستدانوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, قیادت نہیں ہے تو معاملات گڑبڑ ہو جاتے ہیں. لیکن بہرحال یہ ہے غلط, اب عمران خان صاحب نے سیکھ لیا. لیکن بہرحال یہ تو وقت بتائے گا کس نے کیا سیکھا کیا نہیں سیکھا. اب یہ جو بات ہے کہ ایک طرف آپ کہیں گے سیاستدانوں سے مذاکرات ہونے چاہیے, علی محمد خان کہتے ہیں ہونی چاہیے, سیاستدانوں سے ہی ہونے چاہیے. لیکن دوسری طرف جو ہے قیادت ان کی کہتی ہے نہیں طاقتوروں سے ہونی چاہیے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں طاقتوروں کے ساتھ جو مل کے آتا ہے وہ مطلب مینڈیٹ چوری کرتا ہے, اور چوروں کا ساتھ دے کے چوروں کو اقتدار میں بٹھا دیا. یہ بھی ساری باتیں ہیں, اور پھر قاضی پر نشانی لگائی جاتی ہے پھر یہ. لیکن ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ جو ایک بڑی خبر لائے ہیں, وہ کون لایا خبر؟ یہ تو ایک سلسلہ چل رہا ہے اور چلتا رہے گا. یہ ایک بڑی خبر لائے ہمارے دوست جو ہے اسد طور صاحب. اسد طور صاحب دور کی کوڑی لائے, وہ کہتا ہے جناب بڑوں نے فیصلہ کر لیا کہ 2 جج جو ہے نا ان کو اور فارغ کر دیا جائے, اور اس میں ایک ہے شہزاد ملک صاحب, دوسرے ہیں کیانی صاحب. تو وہ کہتے ہیں ان دونوں کی فراغت کا بھی بڑوں نے فیصلہ کر لیا, اور ڈیوٹی لگائی ہے قاضی صاحب کی کہ قاضی صاحب ابھی 2 جج تھے اسٹیبلشمنٹ نے فارغ کیتے ہیں, ایک ہے مظاہر علی اکبر نقوی اور دوسرے ہیں وہ اجاز الحسن. اسی تے کم پاتا ہوں تسی کام کر کے دکھاؤ کہ 2 جج تسی فارغ کر دو. حالانکہ اس میں آسان نہیں ہوتا ہے. دیکھیں اس کے 2 طریقے ہیں, یا تو ریفرنس جائے گا, ریفرنس ہو گئے پھر وہ آخری تک ساری کارروائی ہوگی, پھر منظوری ہوگی, پھر منظوری صدر مملکت دیں گے تب بات ہوگی, یا پھر وہ جج صاحبان جو ہیں ان پہ اتنا دباؤ ہو کہ وہ خود ہی استعفیٰ دے کے چلے جائے. جوڈیشل کونسل میں جائے گا ریفرنس, وہاں فیصلہ ہوگا, اس کے بعد آگے جائے گا پھر یہ. تو بہت سے مراحل ہیں, اتنا آسان کام نہیں ہے کہ قاضی نو کہتا ہے تو قاضی جناب بلائے گا, بلاؤ جناب کٹ پڑا گا, وہ مارے گا. نہ قاضی کی یہ روایات ہیں. قاضی نے تو اپنے اختیارات لوگوں کو دے دیے, انہوں نے کمیٹیاں بنا دی, اکیلی جو 1 مین شو تھا چیف جسٹس کا وہ اس کو نے ختم کر دیا. لیکن اس کے باوجود بات جو ہے وہ یہی ہے کہ بات بات پہ سپہ سالار کا نام نہیں آتا, بات بات پہ قاضی کی بات ہے. مقصد یہی ہے, میں ایک بات کہا کرتا ہوں ہمیشہ کہ پاکستان میں کچھ سہولت کار موجود ہے, لیکن انٹرنیشنل ایجنڈا یہی ہے کہ پاکستان نقصان ہلین دے, اس کو استحکام نہیں آنا چاہیے. اب معاشی صورتحال جو کوئی بہتری کی طرف جا رہی ہے, چاہے وہ دوستوں کی طرف سے جا رہی ہے, چاہے حکومت کی آپ منصوبہ بندی کر لیں, جو کچھ بھی کر لیں, لیکن جو سیاسی عدم استحکام ہے اس کا بھی خاتمہ ہونا چاہیے. اور اس کا خاتمہ کیسے ہوگا؟ جب تمام سیاستدان یہ فیصلہ کر لیں کہ جناب جو کچھ کرنا ہے پارلیمنٹ میں کرنا ہے, لڑائی جھگڑا مار کٹائی ترامیم بل یہ وہ تجاویز قائمہ کمیٹی میں سارا کچھ کرنا ہے. اگر وہ پارلیمانی سسٹم شروع ہو جائے تو پھر ادارے بھی مضبوط ہو جائیں گے اور یہ کام بھی آسان ہو جائے گا. لیکن اس پہ ہم لوگ توجہ نہیں دے رہے. کیوں نہیں دے رہے, کیسے نہیں دے رہے, معاملات یہ ہے. اب جو رانا ثناء اللہ کہتے ہیں نا کہ حکومت چلے گی نہ چلے پارلیمنٹ چلے گی, تو وہ ایک بات انہوں نے اور بھی کیا. انہوں نے کہا جو دھاندلی تماشا ہے نا یہ صرف کمیٹی کی وہ کمپنی کی مشہوری کے لیے اور کچھ نہیں ہے. کیوں کہ وہ کہتے ہیں 80 سیٹیں ہم سے چھینی گئی, تو کیسز جو ٹربیونل میں گئے ہیں وہ بہت کم ہے, تو ان کو 80 میں جانا چاہیے. اگر ان کے پاس دستاویزات ہیں تو وہ کہتے ہیں جائیں, ٹربیونل بنے کس لیے, ٹربیونل میں جائیں. لیکن معاملات وہاں نہیں جا رہے اور بہت کم نشستوں پہ جا رہے ہیں. تو ابھی یہ چکر چلتا رہے گا. یعنی ایک طرف کہا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کی لڑائی ہوگی, اور بس یہ آمنے سامنے آ گئے اور جناب بس کسن مکی ہونے والی ہے, گریبان پکڑنے والے. تو مقصد کیا؟ مقصد ایک ہی ہے کہ پاکستان کو کمزور کر دو, اور یہ انٹرنیشنل ایجنڈا ہے. میں تو سیدھا سا میرا تو ایمان کا یہ حصہ ہے کہ یہ ہمارا اپنے بس کی بات نہیں, یہ انٹرنیشنل, یہ ٹیم باہروں آئی ہے, کرونی آئی, پکی گل ہے. اور یہ کسی کو مفادات دیے گئے, سہولتیں دی گئیں, اور اس کو بتایا گیا کہ جناب ان لوگوں کی موجود ایسا نہیں ہو سکتا, لہذا ان کو کھڑکا کے رکھو, انہیں کھچ کے رکھو, انہیں ترو کے رکھو, اور معاملات جو ہیں وہ اسی طرح. لیکن
اگر پارلیمنٹ رہتی 5 سال تو بہت سے معاملات سیدھے ہو جائیں گے آہستہ آہستہ. وقت کہتے ہیں نا وقت خود مرہم ہوتا ہے حالات کا اور مسائل کا. تو لگتا مجھے یہی کہ اللہ بہتر کرے گا, اس طرح کی ہوتا رہے گا. اللہ کرے کہ عمران خان اپنی غلطیوں سے سبق سیکھیں, اللہ کرے ہمارے سیاستدان جو ماضی سے سبق سیکھیں, اللہ کرے کہ یہ جو ہم نشانہ بناتے ہیں مختلف شخصیات کو, مختلف اداروں کو, اس کا ہم ہوش کر جائیں اور ہم یہ کام نہ کریں. ہم سوچ لیں کہ یہ شخصیات بھی ہماری ہیں, یہ ادارے بھی ہمارے ہیں, کیونکہ یہ شخصیات ادارے جن کو بھی جہاں بٹھایا جاتا ہے, جس منصب پہ بھی جس دور میں بھی بٹھایا جاتا ہے, ان کو اپنا کوئی نہ کوئی اس کا میرٹ ہوتا ہے. اور وہاں اس لیے ہوتا ہے کہ ادارے مضبوط ہوں. تو ادارے مضبوط ہونے چاہیے, ادارے مضبوط ہوں گے تو ریاست مضبوط ہے, ریاست سے مراد پاکستان مضبوط ہے, پاکستان مضبوط ہوگا تو ترقی اور خوشحالی کے راستے نکلیں گے. آج اتنا ہی, پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. افواہیں اڑتی رہیں گی, خبریں بنتی رہیں گی, اور ہم حقیقت حال آپ کو سناتے رہیں گے, صرف اس لیے تاکہ آپ پریشان نہ ہوں. انشاءاللہ پاکستان کچھ نہیں ہوتا, پاکستان مستحکم ہوگا, یہاں معاشی ترقی بھی آئے گی اور یہاں سیاسی استحکام بھی آئے گا. اس کے ساتھ ہی آپ سے گزارش کہ ان کو سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں, اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں, بلکہ اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.